खुदावंद यीशु मसीह के पाक जिंदा जलाली नाम में आप सबको सलाम। आप इस वक्त वॉच कर रहे हैं CRN चैनल, जिसके जो ऑनर हैं वो एवेंजलिस्ट परवेज़ आलम साहब हैं, जिनको खुदा ने ये रोया दी कि वो मीडिया के ज़रिया से कलाम की मुनादी को और ज़्यादा लोगों तक फैलाएं। और यकीनन जब आप CRN चैनल वॉच करते हैं तो आप बरकत पाते हैं। मैं आपका होस्ट डॉक्टर बिनियामिन रॉकी प्रोग्राम कलाम के मोती में एक मरतबा फिर से दिल की गहराइयों के साथ आपको एक नए गेस्ट के साथ वेलकम करता हूं। और यकीनन जब यहाँ पर मुख्तलिफ खुदाम के पैगामात को सुनते हैं तो उन पैगामात के वसीला से जो आपको बरकत मिलती है वो आपकी ज़िंदगी में बढ़ोतरी को लेकर आती है, बरकत को लेकर आती है, तरक्की को लेकर आती है। और आज भी मेरे साथ एक बड़े प्यारे गेस्ट हैं जिनको खुदा अपने जलाल के लिए अपनी कुदरत के साथ इस्तेमाल करता है। और आज मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं एक बड़ा ख़ास टॉपिक लेकर आए हैं। यकीनन ये इन अयाम के मुताबिक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक है। आज हम कलमात पर बात करेंगे जो यीशु मसीह के मुंह से निकले और जिनकी वजह से हम बहुत ज़्यादा बरकत पाते हैं। तो आज हम पहले कलमे पर बात करेंगे। बड़े खूबसूरत खुदा के खादम हमारे साथ मौजूद हैं और मैं उनसे कहूँगा कि वो अपना मुख्तसर तारुफ आपको दें। जी पास्टर साहब। खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम आमिर खुर्शीद है और मैं फर्स्ट ARP चर्च योहानाबाद लाहौर में खुदावंद की खिदमत को सर अंजाम दे रहा हूँ जी। और आज शाम मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने मुझे ये मौका दिया कि खुदा के खादम पास्टर बिनियामिन रॉकी के साथ इस प्रोग्राम में शरीक हो सकूं और खुदा के कलाम को हम एक दूसरे के साथ बांट सकें। इसके साथ मैं CRN चैनल का बेहद मशकूर हूं और खुदा के खादम एवेंजलिस्ट परवेज़ आलम का, जिन्होंने मुझ नाचीज़ खादम को आज ये मौका दिया कि ज़रूर इस जगह पर हम इकट्ठे होकर खुदा के कलाम को सीख सकें। मैं उनका, उनकी सारी टीम का, इस चैनल का बेहद मशकूर हूँ और अपने मोहतरम बुजुर्ग खुदा के खादम का कि जिन्होंने आज मुझे ये मौका दिया कि हम इकट्ठे बैठकर आज खुदा के कलाम को सीख सकते हैं। शुक्रिया पास्टर साहब, हम आपको दिल की गहराइयों से वेलकम कहते हैं और यकीनन आप हमारे लिए मोतबर हैं, काबिल एहतराम हैं, क्योंकि खुदा का कलाम भी इस बात को बयान करता है कि जो खादम है वो दो चंद इज़्ज़त के लायक है। तो आज आप किस टॉपिक पे हमारे साथ बात करेंगे? आज शाम जैसा हम जानते हैं कि ये अयाम जो है रोज़ों के अयाम हैं और हम ईस्टर के बिल्कुल करीब हैं और हम गुड फ्राइडे की इबादत को सेलिब्रेट करने वाले हैं। सो आज जो कलाम का हिस्सा जो मैं लेके आया हूँ वो खुदावंद यीशु मसीह के मुबारक मुंह से जो कलाम निकला, जो उन्होंने 7 सलीबी कलमात सलीब पर बोले, उनमें से जो पहला कलमा है आज हम उस पर बातचीत करेंगे, गुफ्तगू करेंगे, खुदा के कलाम को एक दूसरे के साथ मिलकर सीखने की कोशिश करेंगे। तो पास्टर, जब आप आज कलमात के तलक से बात करना चाह रहे हैं और पहले कलमे पर आप बात करेंगे, तो मैं ऑडियंस को ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि ये जो गुड फ्राइडे की इबादत होती है, 7 कलमात की इबादत होती है, तो ये कलमात जो खुदावंद यीशु मसीह के मुंह से निकले, जो मेरे लिए और आपके लिए बाइस से बरकत है, बाइस से तकवीयत हैं, और इन कलाम के हिस्सों से हम बहुत ज़्यादा बरकत पाते हैं। तो यकीनन आज आप अपनी बरकत को समेटने के लिए तैयार हैं। जब खुदा के खादम इस चीज़ को बयान करेंगे, पहले कलमे को बयान करेंगे, तो यकीनन ना सिर्फ मैं बल्कि आप सब भी जो इस वक्त CRN चैनल वॉच कर रहे हैं, आप भी बरकत पाएंगे। तो जी पास्टर साहब, आगाज़ करें। आइए खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम को मेरे साथ खोलें। लूका तबीब की अंजील उसका 23 बाब और उसकी 34वीं आयत। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है, यीशु ने कहा, ऐ बाप, इनको मुआफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। खुदावंद की बरकत खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो। आमीन आमीन। आज ये जो कलमा जो मैंने अभी खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में से आपके सामने जो तिलावत की, जो रखा है कि यीशु मसीह ने किस वक़्त किस हकीकत का नज़ारा करते हुए ये कलमा कहा। जब यीशु मसीह को 9 इंच लंबे कीलों से जड़ दिया गया और सलीब पर लटका दिया गया,
تو ان کی زبان مبارک سے یہ کلمہ نکلا, اے باپ ان کو معاف کر. اور یہ وقت صبح تقریباً 9 بجے کا وقت تھا. صبح 9 بجے کا وقت تھا جب یسوع المسیح نے پہلا کلمہ صلیب پر بولا, اور 9 بجے سے 3 بجے تک یسوع مسیح صلیب پر رہے. کاش ہم بھی جو آج کلیسیا کے لوگ ہیں, ہم بھی یسوع کے ساتھ 6 گھنٹے عبادت میں وقت گزاریں. لیکن آج اگر ہم دیکھیں تو ہم دوپہر 12 بجے سے 3 بجے تک صرف 3 گھنٹے خداوند کے گھر میں خدا کے کلام کو سننے کے لیے آتے ہیں. اچھا پاسٹر صاحب, یہاں پر ایک بڑی خوبصورت بات ہے, اور ابھی جو آپ نے حوالہ تلاوت کیا ہے, اور ان الفاظ کا آغاز ہمیں ملتا ہے, اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں. اور جہاں تک میرے علم کے مطابق ہے, اگر ہم غور کریں تو یسوع مسیح خاص خدا کو اپنا باپ کہہ کر مخاطب کرتے تھے, اور اسی وجہ سے جو فقیہ اور فریسی تھے اور یہودی لوگ تھے وہ یسوع مسیح کے خلاف تھے کہ یہ کیوں خاص طور پر خدا کو اپنا باپ کہتا ہے, اور اسی وجہ سے وہ مخالفت کرتے تھے, اور یہی وجہ اسے صلیب تک لے کر آئی ہے. بے شک ایسا ہی ہے, کیونکہ وہ خاص اس کو خدا کو اپنا باپ کہتا تھا. ہر جگہ پر وہ مخاطب کرتا تھا, اے باپ اے باپ, اور یہاں پر بھی اس نے چھوڑا نہیں ہے. دیکھیں وہ کس, جی بالکل, اس کو اے باپ کہہ کر ہی مخاطب کرتے ہیں. کس حد تک وہ پہنچ گیا ہے, صلیب دے دی گئی ہے, لیکن اس کے وہ الفاظ اور اس کا وہ پیار جو اس کو اپنے باپ سے ہے, وہ آج بھی اس کو اپنا باپ کہہ کر ہی مخاطب کر رہا ہے. اور ہمیں نظر آتا ہے کہ کس قدر خوبصورتی سے یسوع المسیح حضور المسیح وہ خدا کو خاص اپنا باپ کہہ کر مخاطب کرتے ہیں, اور لکھا ہے اے باپ ان کو معاف کر. یعنی کس قدر آنر ہے اس کے ذہن میں, کس قدر آنر ہے اس کے دل میں, اور خدا باپ کی عزت اس کی نظر میں کم نہیں ہوئی. یہ نہیں کہ وہ تکلیف اٹھا رہا ہے, وہ دکھ اٹھا رہا ہے, وہ ہمارے گناہ اس پر لاد دیے گئے ہیں, ہماری مشکلیں اس پر لاد دی گئی ہیں, لیکن غور کریں کہ وہ پورا آنر خدا کو دے رہا ہے. یہاں پر بھی وہ اس کو باپ کہہ کر ہی مخاطب کرتا ہے. تو جی پاسٹر صاحب آپ. اور یہ آج کا جو دن ہے, جو گڈ فرائیڈے کا دن جس کو ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں, اور ہم پہلے کلمے کو سیکھ رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ستائش, پرستش اور شکر گزاری کا دن ہے. کہ اس دن ہمیں شکر گزاری کرنی چاہیے کہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے خدا نے اپنے بیٹے کو اس جہان میں بھیج دیا, جس نے میرے لیے اور آپ کے گناہوں کو اپنے سر پر لیا اور صلیب پر چڑھ گیا, اور ایسی موت اس نے گوارا کی جو لعنتی موت کہلائی. سو آج ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح یہاں پر پورے ہوش و حواس میں صلیب پر کلمات بول رہے ہیں. اور پہلا کلمہ یسوع نے کہا, اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں. یسوع مسیح کے 7 صلیبی کلمات کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے. پہلے کلمے سے تیسرے کلمے تک دوسروں کے لیے انہوں نے کلمات بولے. چوتھے کلمے سے 7ویں کلمے تک انہوں نے اپنی ذات کے لیے کلمات بولے. پہلے کلمے میں یسوع مسیح ایک ٹھوس دلیل کے ساتھ معافی کے لیے اپنے باپ سے درخواست کرتا ہے تاکہ اس کی درخواست منظور ہو جائے. پہلے کلمے کو ہم 3 حصوں میں تقسیم کریں گے. جی. پہلا حصہ اے باپ, دوسرا حصہ ان کو معاف کر, اور تیسرا حصہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں. یہ یسوع مسیح کا خطاب ہے, اے باپ. یہودی رہنما یسوع مسیح کی خدمت کے آغاز سے ہی بہت پریشان تھے, کیونکہ یسوع مسیح کا تعلیم دینے کا انداز ایسا تھا جیسے ربیوں کا, استادوں کا ہوتا ہے. جی. اور وہ صاحب اختیار کی طرح تعلیم دیتے تھے. اس کے برعکس یہودی انتظامیہ کو اعتراض ہوتا تھا کہ اس نے بطور ربی باقاعدہ یا پیشہ ورانہ تربیت حاصل نہیں کی. یہ کہاں سے اس نے تربیت حاصل کی ہے, یہ کیوں اس طرح سے ربیوں کی طرح کلام سناتا ہے. دوسرا بڑا اعتراض جو یہودیوں کو یہ تھا کہ وہ گناہ گاروں کے ساتھ کھاتا پیتا اور سبت کا احترام کرنے کی بجائے سبت کے دن لوگوں کو شفا دیتا تھا, جبکہ یہودی بزرگ اور فقی فریسی انسانوں کے ساتھ محبت سے زیادہ شریعت پر زور دیتے تھے. متی کی انجیل 15-14 آیت. اسی وجہ سے یسوع کو ریاکار اور اندھے راہ بتانے والے قرار دیتے تھے. یہودیوں کو یہ تمام اعتراضات ناقابل تھے. میں پاسٹر صاحب یہاں پر ایک کوشچن آپ سے کرنا چاہتا ہوں.
کیونکہ جب ہم نے اس بات کو جانا ہے کہ وہ خاص طور پر خدا کو اپنا باپ کہہ کر مخاطب کرتے ہیں، اور پھر اس سے جو دوسرا حصہ آپ نے بیان کیا کہ ان کو معاف کر، ان کو معاف کر، اور دیکھیں کس قدر اس کے اندر جذبہ ہے. اس نے بہت زیادہ صلیبی دکھ سہا ہے، اور پھر صلیب دے دیا گیا ہے، اور صلیب پر بھی وہ کس قدر اب کہہ لیں کہ اس کے پاس طاقت جمع ہے، اس کو خدا نے زور دیا ہے، اور وہ کسی طرح ہمیں کمزور نظر نہیں آتا، اور کس قدر وہ شفایت کرتا ہے. وہ کہتا ہے باپ ان کو معاف کر. اب اگر ہم غور کریں تو شاید اس معاشرے میں رہتے ہوئے ہمارے لیے دوسروں کو معاف کرنا بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے، بے شک، بلکہ شاید ناممکن ہے. ہم کئی دفعہ اوپر سے گلے ملتے ہیں لیکن اندر سے ناموافی کا رویہ ہمارے اندر ہوتا ہے. اور یہاں پر خداوند یسوع المسیح کے منہ کا یہ سخن ہے، وہ کہتا ہے اے باپ ان کو معاف کر. اور کس قدر اس کے اندر معافی کا جذبہ ہے، کس قدر وہ معافی کا جذبہ رکھتا ہے. اس نے صلیب پر اپنی جان دینے کے لیے وہ تیار ہے، جان دے رہا ہے، اور کیا کہہ رہا ہے ان کو معاف کر. اور ایک بات ہے کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اگر تم دوسروں کے قصور معاف کرو گے تو تمہارے قصور معاف کیے جائیں گے. اور اس بات کا عملی پروف میرے اور آپ کے یسوع نے دیا ہے. یہ کون لوگ تھے بھائی صاحب؟ ذرا بتائیں کہ یہ کون لوگ تھے جو اس کو مار رہے ہیں، جو اس کو تنگ کر رہے ہیں؟ اس وقت کے لوگ بالکل کوڑے مارنے والے جو تھے، دکھ دینے والے. ہاں جی، اور یہ ایسے لوگ تھے جو خدا کے بیٹے کو قبول نہیں کرتے تھے، اس کو اپنا منجی نہیں مانتے تھے. بالکل گو کہ وہ ربیوں کی طرح، استادوں کی طرح خدمت کر رہا ہے، ان کو کلام اور پاسٹر صاحب ان کو غصہ نجات کا میسج دے رہا ہے، لیکن وہ اس کے ساتھ اس طور سے برتاؤ نہیں کرتے. ان کو غصہ آتا تھا جب وہ کہتا تھا کہ خدا میرا باپ ہے اور میں اس کا بیٹا ہوں. جی، تو ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ یہ کفر بکتا ہے. وہ یہ کہتے تھے کہ یہ کفر بکتا ہے، یعنی وہ اس کے ساتھ ایگری نہیں تھے. بالکل. اور ہر بات میں وہ یسوع کی مخالفت کرتے تھے، جو بھی وہ بات کرتے تھے اس کی مخالفت کرتے تھے. اور اب دیکھیں اس قدر اگر کسی کی مخالفت کی جائے اور اس کے منہ سے یہ الفاظ نکلیں کہ اے باپ ان کو معاف کر، تو یہ محبت کا اس سے بڑا کوئی سبب نہیں مل سکتا. ہاللویا. اس دنیا میں رہتے ہوئے ہم دنیاوی محبتوں میں الجھے ہوئے ہیں، لیکن اگر ہم خدا کی محبت کو دیکھیں، جس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو جہان میں بھیج دیا، جس نے اس دنیا میں آ کر کس قدر ظلم سہا، اس نے کوئی گناہ نہیں کیا، اس نے کوئی خطا نہیں کی، اس نے کسی کو برا بھلا نہیں کہا، اس نے میرے گناہوں کو اپنے سر لیا اور میری خطاؤں کو اٹھا لیا، اور میری وجہ سے وہ صلیب پر چڑھ گیا. لیکن پھر بھی جب وہ صلیب پر ہے اور جب وہ دیکھتا ہے ان لوگوں کو، تو وہ کیا کہتا ہے؟ اس کے منہ زبان مبارک سے یہی الفاظ نکلتے ہیں، اے باپ ان کو معاف کر. اور دیکھیں غور کریں، میں یہ سمجھتا ہوں انسانی نیچر کے مطابق کہ جب ہم اس کسی شخص کو دیکھتے ہیں جس نے ہمیں بڑی باتیں کی ہوں، جس نے ہمیں مارا ہو، جس نے ہمیں پکڑوایا ہو، یا جس نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہو، تو جب وہ ہمیں نظر آتا ہے تو ہم غصے میں آ جاتے ہیں. لیکن یہاں پر دیکھیں کہ کس قدر وہ رحم سے، ترس سے بھرا ہے اور کس قدر وہ پیار سے بھرا ہے. میں کہتا ہوں کہ وہ سر تا پا پاکیزگی ہے، وہ لو سے بھرا ہوا ہے. اور جو ہی صلیب پر سے اس نے نظر کی اپنے ان دشمنوں پر، اور یہ بات مجھے یاد ہے پاری صاحب، اس نے کہا تھا اپنے دشمنوں سے محبت کرو. آمین. اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو. آمین. آمین جی آمین. اور دیکھیں کس قدر اس کو ستایا گیا ہے، کس قدر اس کو تنگ کیا گیا ہے. تو عملی پروف دے رہا ہے وہ، بے شک صلیب پر سے عملی پروف دے رہا ہے. خدا ان کو معاف کر دے، تو میرا باپ ہے، تو معاف کرنے میں سچا اور عادل ہے، اور میں جانتا ہوں کہ تو ان کو معاف کرے گا. ہاں وہ یہ کہتا ہے کہ یہ جانتے نہیں ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے، انجانے میں غلطی ہو گئی ہے، انجانے میں انہوں نے مجھے پکڑوایا ہے، انجانے میں انہوں نے مجھ پر ظلم کیا ہے، یہ جانتے نہیں ہیں. اور کس قدر خوبصورت ریزن ہے کہ خدا ان کا تو کوئی قصور ہی نہیں ہے، ان کو معاف کر دے. جی آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس میں دیکھیں کہ جب خدا یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارکہ سے یہ الفاظ دیے کہ اے باپ ان کو معاف کر، تو اس نے ابن خدا ہونے کا برملا اعلان کیا کہ وہ حقیقت میں
खुदा का हकीकी बेटा बेटा मसीह है। आमीन। और हम इसको अगर हम देखें कलाम मुकद्दस में से तो मत्ती की इंजील उसका 3 बाब उसकी 17 आयत, मरकस की इंजील उसका 1 बाब उसकी 11 आयत कि आसमान से आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। और अगर हम मरकस की इंजील 9 बाब 7 आयत देखें, लुका की इंजील उसका 9 बाब और उसकी 35 आयत में देखें और उसमें लिखा है कि बादल में से आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। किस कदर खुदावन उसको कर रहे हैं, उसकी तस्दीक कर रहे हैं कि ये दर हकीकत मेरा बेटा है। और यीशु मसीह ने जहां भी कलाम में आप हम पढ़ते हैं वहां पर उन्होंने कहा है कि ए हमारे बाप। और इसी तरह से सलीब पर जब वो उनको लटका दिया गया दुख की हालत में, कर्ब की हालत में, तब भी उनके जुबान मुबारक से यही अल्फाज निकले कि ए बाप इनको मुआफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं क्या करते हैं। आपने बड़ी खूबसूरत बात कही कि यीशु मसीह फरमाते हैं इनको मुआफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। तो आप से मैं ये पूछना चाहता हूँ कि हम सब जब गुड फ्राइडे की इबादत करेंगे, कलमात की इबादत होगी, हर चर्च में होगी और मुख्तलिफ खुदा के खुदाम ईमानदार इन कलमात को बयान करेंगे अपने अपने चर्च में। तो मैं ये चाहता हूँ कि जिस तरह मसीह यीशु हमें मोहब्बत का अमली सबूत देते हुए मिलते हैं, तो हम भी इन कलमात की इबादत में मोहब्बत का अमली सबूत दें। जरूर सर। उसने कहा कि मुआफ करो, मुआफ करो। तो अगर आपकी किसी से नाराजगी है, किसी रिश्तेदार से, बहन भाई से, किसी से, तो आप क्या करें, आप अमली प्रूफ दें, उनको मुआफ करें। तो आप भी ज़रा ऑडियंस को बताएं कि किस कदर उनके अंदर मुआफ़ी का जज्बा होना चाहिए, ताकि वो वाकई ही जो ईद क़यामतुल मसीह है उसकी हकीकी खुशी को जान पाएं। उसकी हकीकी खुशी ही ये है कि हम यीशु मसीह की तालीमात पर अमल करें। यीशु मसीह ने फरमाया कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो, आमीन। अपने दुश्मनों से अपनी मानद मोहब्बत रखो। आमीन। अगर हम एक दूसरे से मोहब्बत नहीं रखते और हम सिर्फ ईस्टर वाले दिन, गुड फ्राइडे वाले दिन खुदा के घर में जाकर इबादत करते हैं और एक दूसरे से मोहब्बत नहीं रखते, अपने पड़ोसी से मोहब्बत नहीं रखते, आपके साथ जो बैठा हुआ है आप उससे मोहब्बत नहीं रखते, तो आपका ईस्टर किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं। आप सिर्फ नामी मसीही है उसमें, जिसके हम फॉलोअर हैं। जी जी। वो किस कदर हमें मोहब्बत का बड़ा सबूत फराहम करते उसने तो अपनी मोहब्बत हमें सलीब पर चढ़कर दिखा दी। उसने कोई गुनाह नहीं किया, उसने कोई गलती नहीं की, उसने कोई खता नहीं की, उसने मेरे गुनाहों को, आपके गुनाहों को अपने ऊपर ले लिया और मेरे लिए और आपके लिए कौन सी मौत गवारा की? सलीबी मौत, एक लानती मौत, जिसको दुख वाली मौत, कि वो डाकुओं के दरमियान उसको लटका दिया गया। उसने कोई चोरी नहीं की, उसने कोई डाका नहीं डाला, उसने कहीं कोई गलती नहीं की, उसने जगह जगह मोहब्बत का पैगाम दिया, उसने हर जगह एक दूसरे से प्यार करने की तलकीन की, और ऐसी मोहब्बत जो बयान से बाहर है। आज हम देखें कि किस कदर क्या हम आपस में मोहब्बत रखते हैं? क्या माँ बाप, बहन भाई क्या ऐसी मोहब्बत रखते हैं जो खुदा ने हमको दी? और खुदा के कलाम में हम बड़ी खूबसूरत आयत को पढ़ते हैं, खुदा ने अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं जाहिर की कि जब हम गुनाहगारी थे तो मसीह हमारी खातिर हुआ। किस कदर उसकी मोहब्बत है। वो हमें हमारे नामों से जानता है, वो हमें हमारे कामों से जानता है, उसको पता है हम क्या करते हैं, लेकिन फिर भी वो हमसे क्या करता है? मोहब्बत रखता है। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि उसने हमारी सूरतों को अपनी हथेली पर खोद रखा है। और कलाम मुकद्दस के मुताबिक, आज के मैसेज के मुताबिक, कि वो बाप से मुखातब होकर हमारे लिए ही बाप से कहते हैं, आए बाप इनको मुआफ कर। जो कलाम में लिखा गया, जो पुराने अहदनामा में नबूवतें की गई, आज उसकी पूर्व तलकीन का वक्त है। मुझे बड़ी लाइफ ऑफ क्राइस्ट को पढ़ रहा था तो मैंने इस चीज़ को जाना कि यीशु मसीह ने जो कहा है वो करके दिखाया। अगर उसने कहा कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत करो, उनको मुआफ करो, तो उसका अमली प्रूफ हम सलीब पर देखते हैं। और सलीब वाला मकाम है जहाँ पर उसने दुश्मन को शिकस्त दी, अबलीस को हराया है और फतह का शादियाना बजाया। तो हम जो उसके फॉलोअर हैं, हमने अमली तौर पर मोहब्बत का एक कदम बढ़ाना है, दूसरों को मुआफ करने का। उसमें हम कहते हैं जिस तरह से हमने अपने कसूरवारों को माफ किया, आए खुदावन तू भी हमारे कसूर किया कोई नहीं। तो किया क्या है? कसूर तो हमारे थे, लेकिन मुआफी कौन मांग रहा है? मेरा यीशु मसीह।
دیکھیں ہمارے لیے ہماری لرزشیں، ہماری بدیاں اس پر لادی گئیں، اور میں حیران ہوں کس قدر خوبصورت پیارا دل ہے یسوع کا، کہ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے بچے کو اگر کوئی مارے تو ہم بدلہ لینے کے لیے تیار ہوتے ہیں، لڑائی ہو جاتی ہے، تیار ہوتے ہیں، لیکن مسیح کی کس قدر محبت ہے، اس نے کس قدر خوبصورتی سے ان کے گناہوں پہ پردہ ڈال دیا۔ یہ جانتے نہیں ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے، ان کو سمجھ ہی نہیں ہے، ہاں، یہ بے سمجھ ہے اصل میں، یہ کام تو کر بیٹھے ہیں لیکن یہ نہ سمجھ ہے، ان کو سمجھ نہیں ہے۔ کاش یہ سمجھ لیتے تو ایسا کرتے ہی نہ۔ تو اس لیے وہ ان کے گناہوں پر کس قدر وہ پردہ پوشی کر رہا ہے کہ باپ معاف کر دے، ان کو معاف کر دے، یہ پیار ہے اس کا، اس کا پیار ہے۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ ہمیشہ کی زندگی پانی ہے تو آپ کو یسوع المسیح، اور آپ کے یہ میتھیو کی انجیل 1 چیپٹر اس کی 21 ورس، اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا، جو اس کے اپنے لوگوں کے، تو جس پر ہمیں ایک بہت بڑی معافی نظر آتی ہے۔ آج آپ بھی ارادہ کریں، جنہوں نے آپ کے قصور معاف کیے ہیں، شاید آپ اپنے والدین سے ناراض ہوں، شاید آپ اپنے بہن بھائیوں سے ناراض ہوں، اور میں یہاں پر یہ بھی کہنا چاہتا ہوں شاید آپ اپنے پاسٹر سے بھی ناراض ہوں، یا شاید آپ اپنی کلیسیا میں ناراض ہوں، آپ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ناراض ہوں، تو کس قدر خوبصورت پیغام اس پہلے کلمے میں ہمیں ملتا ہے، اور وہ پیغام ہے میرے اور آپ کے یسوع کا، کہ اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں۔ تو پاسٹر صاحب، آپ کیا کوئی خاص پیغام لوگوں کو دینا چاہتے ہیں اس پہلے کلمے کے موقع پر؟ میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ ان کے درمیان، ان کے سامنے یہ حقیقت جو ہے میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ صلیب کے فضل سے ہی وہی شخص فیضیاب ہو سکتا ہے جو اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ میں خداوند یسوع مسیح کی صلیبی موت کا ذمہ دار ہوں۔ یسوع مسیح کی شفاعت بھی ایسوں ہی کے لیے ہے کیونکہ وہ آج بھی مسلسل کہہ رہا ہے کہ اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں۔ خداوند آج کے اس صلیبی کلمات کے پہلے کلمے کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو یہ برکت دے کہ ہم سیکھیں کہ ہم نے اس دنیا میں رہتے ہوئے خداوند کی تعلیمات پر غور کرنا ہے، اس کے اس صلیب کے اس بیان پر ایمان لانا ہے، ہم نے اس کے کلام کو سمجھنا ہے، ہمیں اس کے کلام پر اپنا دل لگانا ہے اور اسی کو اپنا شخصی نجات دہندہ، اپنی زندگی کا مالک اور اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہوئے اپنی زندگی سے اس کے نام کو عزت اور جلال دینا ہے، کیونکہ وہ ہماری شفاعت کے لیے آج بھی ہمیں معاف کرنے کے لیے موجود ہے۔ فقط ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں، ہم اس کے سامنے آئیں، ہم اس سے مانگیں، وہ ہمیں بغیر طرفداری کے ہماری دعاؤں کو سنتا، قبول کرتا ہے، ہمیں جواب دیتا ہے، اور وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کی قدرت آج بھی رکھتا ہے۔ اگر ہم سے کوئی گناہ ہوتا ہے تو ہمیں ضرور ہے کہ ہم دنیاوی لوگوں کے ساتھ تعلق رکھنے سے بلکہ خداوند کی حضوری میں آ جائیں، اس کے سامنے جھکیں، اسی کو سجدہ کریں، کیونکہ آسمان کے تلے زمین کے اوپر ہم کو کوئی ایسا نام نہیں بخشا گیا جس کو ہم سجدہ کریں، اور کوئی ایسی ذات نہیں ہے جو ہمیں معاف کر سکتی ہے، صرف یسوع المسیح ہی ہے جس نے صلیب پر اپنی جان دیتے وقت دکھ کی حالت میں اور اتنی تکلیف اٹھا کر بھی اس نے یہ نہیں کہا کہ ان کو چھوڑ دوں، اس نے پھر بھی باپ سے یہی درخواست کی کہ اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں۔ شاید وہ مسیح کے اس خاص پیغام کو بھول گئے ہیں جو اس نے پہلے کلمے میں ہمیں دیا ہے، اور ہمیں معافی کے اس پیغام کو اپنی زندگی میں لینا چاہیے، اور نہ صرف اپنی زندگی میں لینا چاہیے بلکہ اپنے خاندان کی زندگی میں، اپنے چرچ کی زندگی میں، اپنے معاشرے میں، اپنے ملک میں، اس پوری دنیا میں معافی کے اس پیغام کو ہم نے پہنچانا ہے۔ ورنہ آج جو ہمیں دیکھنے میں نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ لوگ اپنی اپنی دل فریبیوں کے اندر مگن ہیں، اپنے اپنے کاموں کے اندر مگن ہیں، لیکن مسیح کے اس پیغام کو ہم نے پھیلانا ہے جس میں ہمیں معافی کا عنصر ملتا ہے، معافی کا جذبہ ملتا ہے، اور نہ صرف جذبہ ملتا ہے بلکہ مسیح یسوع نے اس کا اظہار کیا، اس نے پریکٹیکلی یہ کام کیا، اور اس نے
सलीब पर से उन गुनहगार लोगों को जो उसके खिलाफ थे, जो उसके खिलाफ बोलते रहे, काम करते रहे और लोगों को इकट्ठा करते रहे, उनके गुनाहों को भी उसने कहा कि ऐ बाप इनको मुआफ़ कर। और मैं ये समझता हूँ कि आज आप भी जो कुछ आप कर रहे हैं, कर चुके हैं या करने का इरादा रखते हैं, अगर वो गलत है तो फिर मसीह के उस पैगाम को आज अपने अच्छे दिलों में ले लें। आप क्या करें? आप मुआफ़ करें। आज वक्त है, शायद घंटे बाद, आधे घंटे बाद, कुछ मिनटों के बाद बहुत लेट हो चुका होगा। आज अभी मुआफ़ करें। आप जब इस पैगाम को सुन रहे हैं और वॉच कर रहे हैं सीरन चैनल पर, तो मैं ये समझता हूँ क्योंकि खुदा का रूह मुझे कह रहा है कि आप दूसरों को मुआफ़ करें। अगर आप ईद क़यामतुल मसीह की हकीकी खुशियों को पाना चाहते हैं, अगर आप पहले कलमे की अहमियत को समझना चाहते हैं, तो फिर मैं आपसे कहूँगा कि जिस तरह यीशु मसीह ने दुश्मनों को मुआफ़ किया है, आप भी दुश्मनों को मुआफ़ करें। आप के अंदर जो भी बात है मुआफ़ करें। फिर उसके बाद देखें कि ये जो ईद क़यामतुल मसीह आप सेलिब्रेट करेंगे, इसमें आपको कई गुना ज़्यादा खुशी मिलेगी। और पारी साहब, ये बात वाकई हकीकत है कि हमने इस सारे पैगाम को, जो मुआफ़ी का पैगाम है, हमने अपनी ज़िंदगी में लेना है ज़रूर, और दूसरों को भी पहुंचाना है। और जब हम ऐसा करेंगे तो फिर यकीनन खुदा हमें बरकत देगा, मुआफ़ करेगा, क्योंकि वो मुआफ़ करने में सच्चा और आदल है। और उसी ने हमें ये सबक दिया है कि दूसरों को क्या किया जाए? मुआफ़ किया जाए। तो आए हम अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को झुकाएं और दुआ मांगें। खुदावंद परवरदिगार आलम, पाक अजीम खुदा, तू जो मुआफ़ करता है, मुआफ़ करने का दर्स देता है, और खुदावंद तेरा कलाम मुआफ़ी का कलाम है। आज पाक अजीम खुदा, जब ये पहले कलमे की स्टडी तेरे लोगों तक पहुंची है, तो खुदावंद हम सबको तौफीक दे कि हम अपने दुश्मनों को मुआफ़ करें। तो खुदावंद हम चाहते हैं कि हर एक सतह पर मुआफ़ी का पैगाम काम करे। तो तूने अपने खादम को इस्तेमाल किया, सीआरएन चैनल को इस्तेमाल किया। हम इसके ऑनर के लिए, तमाम ऑडियंस के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावंद कलाम पर अमल करने का फजल देना, यीशु के प्यारे नाम में, आमीन। गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू। वॉच करते रहें, दूसरों के साथ शेयर करते रहें सीआरएन चैनल को, ताकि जिस तरह आपने बरकत पाई है, दूसरे लोग भी बरकत पाएं।